آنکھوں سنم جس سہانی گھڑی چمکا تیبہ کا چاند اس دل افروز ساتھلا او سلام پتلی پتلی گلیں قدس کی پاتیاں ان لبوں کی نزاکہ پلاکوں سلام ہم یہاں سے پڑھیں وہ وہاں سے سنیں مصطفیٰ کی سماعت پلاکوں سلام کاش محشر میں جب ان کی آمد غور بھیج سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام مجھ سے خدمات کے قدسی کہیں ہاں رضا مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بزم ہدایات پہ لاکھوں سلام صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم علیہ وسلم علیہ وسلم صحابی سیدی رسول اللہ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک سلم صلو علی صلاة و سلام علیکہ یا رسول اللہ رب کریم